اوئے رحمت جی اوئے بھائی سامنے موبائل چلے نہ پڑے ان کو لاج موبائل کھسوں بابو تھی ہیں ہاں کیا گال ہے ہلو جی انڈیا انڈیا کنے بھجا وے نا میں بھجنا اسائی تو کنے بھجا وے نے اسی میرے نال پہلے واری واقعہ تھے میں کو کیا پتہ جو کیا کرنا ہے تے کوئی پتہ کہ نہیں کہنا میں کو پتہ کہنا ائی واہ یار واہ موبائل چلے کھڑو سو تل واپسی آ سڈے کو موبائل کسی ول سمجھ واہ واہ تیکو تو پتا ہی نہیں ون تک اصا موبائل چلے کھڑو سو تل سڈے کو کسی ہوں ٹھیک ہے نو بندہ ہے کو پتہ ہی کیا نہیں ہاں ہوں آ پیا ہاں ہوں کیا کرنا ہے ہوں تو فرار تھی نا موبائل کھس کے وہ تک ونی ول اتو کر واپسی آتا ہے تے کو اسا سکھیں دے پے وہ تک ون کے واپسی والا ون جی یار سکھے پے گم تھی گئی پیچھے جنو نکل گیا چاندنی والا پتے تو جلدی لگتے موٹر سائیکل ساری کھڑی ہاں موٹر سائیکل ساڈا چلو شکر ہے چور چور ساری موٹر سائیکل خاص آیا موٹر سائیکل نال چھک کے بھج گئے موبائل ہی کھس گئے موٹر سائیکل ہی کھس گئے تو موبائل چور لدے پین آؤ بھاجا